अच्छा जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी जो आज प्रेस कॉन्फ्रेंस है ये इलेक्शंस 2024 के बारे में है। खैबर पख्तूनख्वा की सूरत हाल के हवाले से मैं बात करूँगी। इसमें जो इलेक्शंस हुए हैं और उसका जो रिज़ल्ट सामने आया है, आज जो खैबर पख्तूनख्वा के लोग पीटीआई की जीत पर भंगड़े डाल रहे हैं, खैबर पख्तूनख्वा में जो लोग पीटीआई की जीत पर जश्न मना रहे हैं, मैं उनको ये कहती हूँ कि ये आपकी जीत नहीं है, ये आप गलतफहमी है कि ये आपकी जीत है, ये पीटीआई की जीत है, ये इमरान खान की जीत है, ये इस्राइली लॉबी की जीत है। आज खैबर पख्तूनख्वा के लोग जिस पीटीआई की फतह पर जश्न मना रहे हैं, मैं आपको ये कहती हूँ कि आप फ़लस्तीनियों की लाशों पर जश्न मना रहे हैं। वो इस्राइल जो फ़लस्तीनी बच्चों को मार रहा है, वो इस्राइल जो हमारे मुसलमानों को महसूर करके मार रहा है, आपने उस फ़लस्तीनियों के कातिल इस्राइली लॉबी को जितवाया है खैबर पख्तूनख्वा में, लेकिन आपको ये मालूम भी नहीं है। ये जो इस्राइली लॉबी है ये काम किस तरह करती है। देखिए, खैबर पख्तूनख्वा के लोगों को एहसास भी नहीं है कि इस्राइली लॉबी उनके दिमाग को कैसे कंट्रोल कर रही है सोशल मीडिया के जरिए। इमरान खान तो सिर्फ एक मोहरा है। ये पहले दिन से मैं भी कहती रही हूँ, हकीम सईद भी कहता रहा है, इसरार अहमद भी कहता रहा है, लेकिन फिर भी मैं कहूँ कि इमरान खान जेल में है, लेकिन सोशल मीडिया उसका और ज्यादा तगड़ा हो गया, सोशल मीडिया उसका और ज्यादा मजबूत हो गया। और पीटीए के मुताबिक उसमें इस्राइली और भारतीय अकाउंट्स भी शामिल हैं। इतना बड़ा सोशल मीडिया जिसमें पैसों पर मुलाजमीन रखे हुए हैं और वो दिन रात उनके ट्रेंड्स चल रहे हैं, ये खैबर पख्तूनख्वा के लोगों के दिमाग को इन्होंने किस तरीके से कंट्रोल किया है, ये खैबर पख्तूनख्वा के सादा लोगों को पता भी नहीं है। किस तरह एक कब्रों को सजदा करने वाला शख्स आपका लीडर बन गया। खैबर पख्तूनख्वा के लोग कब्रों को सजदे नहीं करते, ना मज़ारों पे जाते हैं, ना कब्रों पे जाते हैं। किस तरह ये आपको अपने मजहब से, अपने दीन से दूर इन्होंने कर लिया और आपको पता भी नहीं चला। एक कब्रों को सजदा करने वाला शख्स आज आप उसको लीडर मानते हैं। खैबर पख्तूनख्वा के लोगों, उस शख्स के जलसे में हमारे जो कलमा तैयबा है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, उसको तब्दील किया गया, उसमें उसका नाम डाल दिया गया। आपको कोई फर्क नहीं पड़ा। आप इतने दीन से, इतने मजहब से दूर हो गए कि आपको उस कलमे की तब्दीली पर भी कोई फर्क नहीं पड़ा। फिर उस आदमी के सामने एक खातून उसको पैगंबर का दर्जा देती है, ये आदमी इमरान खान कुछ भी नहीं कहता। फिर दाढ़ी का, जो कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, उस दाढ़ी का मजाक बनाना आपको सिखाया गया है। आप जिस दाढ़ी वाले को देखते हैं आप उसके ऊपर हंसी शुरू कर देते हैं। आपको ये पता ही नहीं कि ये इस्लाम के शायर हैं, ये इस्लाम के सिंबल्स हैं, ये इस्लाम की अलामात हैं। तो खैबर पख्तूनख्वा के लोगों, मैं आपको इस्राइली लॉबी अगर आपको समझनी है तो एक हॉलीवुड की एक फिल्म है द स्पाई, उसमें किस तरीके से एक आदमी को मुंतखब किया जाता है, किस तरीके से उसको एक मुल्क के अंदर दाखिल किया जाता है, किस तरीके से वो पूरे मुल्क का पॉपुलर लीडर बन जाता है और उन बेचारे लोगों को पता भी नहीं चलता। ये जो इस्राइली लॉबी है, मैं आपको बताऊं कि इसका जो निशाना है वो अब फलस्तीन है। पाकिस्तान को भी ये बर्दाश्त नहीं कर सकता। जब ये फलस्तीन को नहीं बर्दाश्त करता तो पाकिस्तान को कैसे बर्दाश्त कर सकता है इसराइल? इसराइल वो वाहिद मुल्क है जिसके ऊपर पाकिस्तान ने जाने पर पाबंदी लगाई है। और ये बात भी आप देखें कि अनीला अली, जो कि एक जूइश ग्रुप का डेलीगेशन की मेंबर थी, जो कि इसराइल का विजिट किया उसने,
یہ عمران خان کے ساتھ بیٹھی ہوتی تھی، پی ٹی آئی کی سپورٹر تھی، یہ وہاں پر اسرائیل گئی، اور انیلا علی کا جو بیان ہے وہ بھی خیبر پختونخوا کے لوگ دیکھ لیں، اس نے کہا کہ ہم نے پی ٹی آئی حکومت سے، ڈان اخبار پہ آپ دیکھ لیں، اس میں باقاعدہ اس کا سٹیٹمنٹ موجود ہے کہ انیلا علی نے کہا کہ ہم نے پی ٹی آئی حکومت سے باقاعدہ پرمیشن لی تھی کہ ہمارے ساتھ یہ شخص جو ہے وہ اسرائیل جائے گا، پی ٹی آئی حکومت نے ہمیں پرمیشن دی۔ پہلی دفعہ پی ٹی آئی کی حکومت میں اسرائیل کو تسلیم کرنے کی جو قرارداد ہے وہ پارلیمنٹ میں پیش کی گئی۔ کیا آپ یہ بھی نہیں سمجھتے؟ اچھا، اسرائیلی لابی کو کوئی ایسا شخص نہیں چاہیے، مجھ جیسا شخص نہیں چاہیے، کوئی اور آپ جیسا شخص نہیں چاہیے جس کا خاندان یہاں پر ہو۔ اسرائیلی لابی کو ایسا شخص چاہیے جس کے بچے اس کے ہاتھ میں ہو باہر ملک میں۔ یہ جو پاکستان میں اس کی جو جائیدادیں ہیں، یہ ساری چیزیں ہیں، اس کی بہنوں کی بھی جائیدادیں ہیں، وہ بھی آپ امریکہ اور دبئی میں دیکھ لیں ساری۔ اس کے بیٹے کہاں پر ہیں، کس کے پاس ہیں؟ یہودی اسرائیلی لابی کے پاس ہیں۔ اچھا، امریکی کانگریس میں جو اس کے لیے آج بھی زور و شور سے مہم چلا رہے ہیں، عمران خان کے لیے مہم چلا رہے ہیں، وہ سارے اسرائیلی ہیں، وہ سارے یہودی ہیں، جو کانگریس کے ہیں، جو ان کے سینٹ کے ممبرز ہیں، جو انٹرنیشنل میڈیا ہے، جو میگزینز ہیں، جو اخبارات ہیں، وہ سارے یہودیوں کے ہاتھ میں ہیں، جو عمران خان کے حق میں خبریں چلاتے ہیں، پاکستان پر دباؤ ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں۔ میں آپ کو بتاؤں کہ فلسطین آج نشانہ ہے، پاکستان ایک نیوکلیئر پاور ہے، پاکستان ان سے برداشت نہیں ہوتا۔ پاکستان میں کئی علیحدگی پسند تحریکیں چل رہی ہیں، اور پاکستان کو خدا نخواستہ کچھ ہوا، جو کہ واحد نیوکلیئر پاور ہے، جو کہ تمام اسلامی دنیا کا واحد سہارا ہے سیکیورٹی کے لیے، تو پھر اگلی مرتبہ اگلی جو باری ہے وہ سعودی عرب کی ہوگی۔ میں آپ کو یہ بھی بتاؤں، اور یہ قیامت کی نشانیاں پوری بھی ہو رہی ہیں، ایک ایک کر کے قیامت کی نشانیاں ساری پوری ہو رہی ہیں۔ اگلی جو باری ہے پاکستان پر تباہی کی گئی، جو پی ٹی آئی کے دور سے شروع ہوئی، اور پاکستان کو تباہ کرنے کے بعد جو انتشار یہاں پر پھیلایا جا رہا ہے، اس کے بعد مکہ اور مدینہ اور سعودی عرب کی باری ہوگی۔ اچھا، میں آپ کو بتاؤں کہ اسرائیلی لابی کام کیسے کرتی ہے۔ ایک ڈاکیومنٹری ہے ڈیٹا کی جو ڈاکیومنٹری ہے وہ آپ پاکستان کے لوگ ضرور دیکھیں۔ یہ نیٹ فلکس پہ ایک ڈاکیومنٹری ہے ڈیٹا، اس کو آپ ضرور دیکھیں کہ کس طریقے سے بیرونی لابیز، فرمز خوف کا عنصر پیدا کرتی ہیں، لوگوں میں خوف کریٹ کرتی ہیں، پینک کریٹ کرتی ہیں کہ آپ کے ساتھ یہ ہونے والا ہے، آپ کے ساتھ وہ ہونے والا ہے، اور پھر لوگ جو ہیں وہ افراتفری کا شکار ہو جاتے ہیں، پھر لوگ انتشار کا شکار ہو جاتے ہیں۔ اگر کسی جہاز کو ڈبونا ہو تو اس کے لوگوں میں یہ افواہ پھیلا دیں کہ جہاز ڈوب رہا ہے، تو لوگ خود بخود دھکم پیل شروع ہو جائے گی، بھگدڑ مچ جائے گی، بھگدڑ میں کئی لوگ مر جائیں گے، جہاز خود ہی ڈوب جائے گا۔ یہ ہتھ کنڈا ہے۔ ڈیٹا ڈاکیومنٹری، یہ عائشہ گلالئی نہیں کہتی، یہ ڈیٹا ڈاکیومنٹری میں یہ ڈاکیومنٹری بنائی گئی ہے، وہ آپ دیکھیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی یہی طریقہ امریکہ میں اختیار کیا کہ اس نے جو فرم ہائر کیا اور اس فرم کے ذریعے اس نے امریکی عوام کو یہ کہا، اس کو برین واش کیا امریکی عوام کو کہ آپ کے ساتھ یہ ہو جائے گا، آپ کے ساتھ وہ ہو جائے گا، اگر آپ نے ڈونلڈ ٹرمپ کو الیکٹ نہیں کیا تو آپ کے ساتھ یہ ہو جائے گا، اور امریکی عوام نے اس کو الیکٹ کر لیا۔ وہی فرم جو ہے وہ عمران خان کی پی ٹی آئی نے ہائر کی ہے، وہی ڈونلڈ ٹرمپ کی وہی فرم جو لوگوں میں خوف پیدا کر کے کہ ابھی آپ غلام بن گئے، اچانک غلام بن گئے، پی ٹی آئی کی حکومت میں غلام نہیں تھے، ابھی آپ غلام بن گئے، ابھی جو ہے آپ تباہ ہو جائیں گے، ابھی آپ کی سانس بند ہو جائے گی، آپ نکل آئیں سڑکوں کے اوپر، آپ توڑ پھوڑ کریں، آپ احتجاج کریں، اپنے ہی ملک کو تنصیبات پر حملہ کر دیں۔ یہ لوگ آپ کے دشمن ہیں، جو لوگ آپ کی حفاظت کر رہے ہیں، جن لوگوں نے آپ کے لیے شہیدوں کا خون بہایا، وہ آپ کے دشمن ہیں، آپ حملہ کر دیں ان سب پر۔ اسی خوف کے سوشل میڈیا کے ہتھ کنڈے کو اسرائیلی لابی نے استعمال کیا پاکستان میں، اور آج پاکستان میں دیکھیں کہ افراتفری ہے، انتشار ہے۔
اچھا، میں یہ سمجھتی ہوں کہ ہمارا مقابلہ جو ہے وہ عمران خان سے نہیں ہے. میں پاکستان کے عوام سے کہتی ہوں، میں خیبر پختونخوا کے عوام سے کہتی ہوں، ہمارا مقابلہ عمران خان سے نہیں ہے. عمران خان صرف ایک مہرہ ہے. ہمارا مقابلہ جو ہے وہ اسرائیلی لابی سے ہے. میں سمجھتی ہوں کہ 2018 کے جو الیکشنز ہوئے ہیں 2018 کے جو الیکشنز ہوئے ہیں، اچھا، وہ یعنی آپ کا جو خوف ہے، جب آپ میں خوف کریٹ کیا جاتا ہے سوشل میڈیا کے ذریعے، تو اس کو کہا جاتا ہے جنون. یہ ہے جنون. اس طرح امریکی صدر کی کیمپینز میں اور مختلف لیڈروں کی کیمپینز میں اس طریقے سے الفاظ استعمال کیے جاتے ہیں، وہی ٹیگ ورڈز استعمال کیے جاتے ہیں، اور وہی ٹیگ ورڈ آپ یہاں پر دیکھیں کہ جنون کا لفظ استعمال کیا گیا. آج ہمارے خیبر پختونخوا کے لوگوں کو نہ ناچنا، نہ گانا، نہ قبروں کو سجدہ کرنا، کوئی چیز ان کو معیوب نہیں لگتی. کوئی اخلاقی برائی، ان کو برائی جو ہے ان کو اندازہ بھی نہیں ہے کہ ان کو کس طرف جو ہے وہ لے کر جایا گیا ہے. دیکھیں، پی ٹی آئی کسی اور وجہ سے ختم نہیں ہوئی. آج اگر پی ٹی آئی کا انتخابی نشان نہیں ہے، پی ٹی آئی ایز اے پولیٹیکل پارٹی ختم ہو گئی ہے، تو پی ٹی آئی کو کسی نے ختم نہیں کیا، اسٹیبلشمنٹ نے ختم نہیں کیا. اور آج جو عمران خان جیل میں ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کی وجہ سے نہیں ہے، وہ کسی وجہ سے نہیں ہے، وہ اس اسرائیلی لابی کی وجہ سے ہے. پی ٹی آئی کسی اور وجہ سے ختم نہیں ہوئی، بلکہ پی ٹی آئی کے پاس ویژن نہیں تھا. شروع دن سے کوئی ویژن نہیں تھا. صرف سوشل میڈیا پر ایک ہاؤ ہو شروع کی گئی، عوام کو برین واش کیا گیا، اور اس کے بعد جب یہ اقتدار میں آئے تو ان کے بعد چوائسز آپ دیکھیں ان کے کہ چوائسز کیا تھے. انہوں نے کن لوگوں کو منتخب کیا اپنے وزیر اعلیٰ کے لیے؟ اب یہاں جو ہے وہ علی امین گنڈاپور کو انہوں نے عمران خان کا امیدوار ہے. ذرا اس چوائس کو دیکھیں. ذرا عثمان بزدار کو دیکھیں، اس کی چوائس کو دیکھیں. میں آپ کو بتاؤں کہ جب بر صغیر کی جو انڈو پاک کی جو ہسٹری ہے آپ اس کو دیکھیں، اگر آپ اس ہسٹری کو پڑھیں تو جب بھی کسی سلطنت پر بیرونی لوگوں نے قبضہ کرنا ہوتا تھا بر صغیر انڈو پاک کی ہسٹری میں، تو وہ ان کے لوگوں کو مشورہ دیتے تھے، بادشاہوں کو، کہ فلاں شخص کو لگا لو، فلاں شخص کو وزیر لگا لو، فلاں شخص کو مشیر لگا لو. مشورے بھی وہی دیتے تھے. اچھا، جب بادشاہ ان نااہلوں کو لگا دیتے تھے اور پھر عوام میں ایک غربت آ جاتی تھی، عوام میں ایک بغاوت آ جاتی تھی، عوام بہت بدحال ہو جاتے تھے، تو اس کے بعد، اور جب ملک بہت کمزور ہو جاتا تھا تو اس کے بعد وہ بیرونی غاصب اس کے اوپر قبضہ کر لیتے تھے. اور ان کی چوائسز آپ دیکھیں، عثمان بزدار جیسے شخص کو پنجاب کا صوبہ دیا گیا، علی امین جیسے شخص کو خیبر پختونخوا، یہ اس کی چوائس ہے. دیکھیں، میں یہ سمجھتی ہوں کہ اگر میں پی ٹی آئی کی بات کرتی ہوں تو میں پی ٹی آئی ورکرز کی بات نہیں کرتی. یہ میں کلیئر کر دوں. پی ٹی آئی کے جو ورکرز ہیں، عام لوگ ہیں، جس طرح میں نے کہا، وہ میرے پاکستانی بہن بھائی ہیں. میں بھی پی ٹی آئی کی ورکر رہی ہوں. ہم جو ورکرز تھے پی ٹی آئی کے، وہ ایک سنہرا خواب ہمیں پاکستان کا دکھایا گیا کہ پاکستان میں بہتری آئے گی، پاکستان میں نوجوانوں کے لیے روزگار ہوگا، معیشت ٹھیک ہوگی، پاکستان کو بہت عزت ملے گی دنیا میں. ہم سب نوجوان، ہم سب پی ٹی آئی کے ورکرز اس ویژن، اس نعرے کے اوپر چلے گئے. ویژن تو نہیں تھا، نعرے کے اوپر چلے گئے. ویژن تو شروع دن سے نہیں تھا. تو میرے جو ورکرز ہیں، میرے اور ورکرز کا درد اور تکلیف ایک ہے. میں پی ٹی آئی کے ورکرز کی بات نہیں کرتی. جب میں پی ٹی آئی کی بات کرتی ہوں، میں پی ٹی آئی کے ٹاپ پر بیٹھے ہوئے اے بی سی ڈی کی جو لیڈرشپ ہے، یعنی میں پی ٹی آئی اسرائیل کی بات کرتی ہوں. یہ پی ٹی آئی کی بات، ورکرز کی بات نہیں، میں پی ٹی آئی اسرائیل کی بات کرتی ہوں. جب بھی میں پی ٹی آئی کی تباہی کی بات کرتی ہوں، میں سمجھتی ہوں کہ ہمارے لوگوں کی جو میموری ہے، پاکستانی لوگوں کی میموری گولڈ فش کی میموری جیسی ہے. آج اس کے ساتھ کچھ ہوا، کل وہ بھول گئے، فوراً بھول گئے. یہی پی ٹی آئی تھی جس کے دور میں ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹس میں پاکستان میں کرپشن کے ریکارڈز توڑے گئے. پاکستان میں
पाकिस्तान को IMF के पास गिरवे रख दिया गया, पूरे पाकिस्तान को, पाकिस्तान के एयरपोर्ट्स और मोटरवेज को गिरवे रख दिया गया। और पाकिस्तान के खजाने को पीटीआई दौर में इस बेदर्दी से लूटा गया कि पाकिस्तान डिफॉल्ट तक पहुंच गया। ये किसके दौर में? ये पीटीआई के दौर में हुआ। खैबर पख्तूनख्वा में 83 अरब रुपए का कर्जा था खैबर पख्तूनख्वा सूबे के ऊपर। इनके दौर में 10 साल की हुकूमत के बाद 1000 अरब से ज्यादा का मकरूज हो गया खैबर पख्तूनख्वा। अच्छा, पाकिस्तान के 80% मुल्क की तारीख के 80% कर्जे जो हैं वो पीटीआई हुकूमत ने लिए। एक रिकॉर्ड बनाया जो कि शौकत तरीन खुद एडमिट करता है। अच्छा, मसला ये है, सवाल ये है कि ये कर्जे, ये पैसे, ये खर्च कहां पर हुए? कोई एक यूनिवर्सिटी बनी हो पाकिस्तान में, खैबर पख्तूनख्वा में कोई एक नई यूनिवर्सिटी बनी हो, कोई एक रोड बना हो, कोई एक नया अस्पताल बना हो, और कश्मीर का किस तरीके से सौदा किया गया। कश्मीर पहली दफा अमेरिका से विजिट से वापस आते हैं, इमरान खान अमेरिका से विजिट से वापस आता है, और फिर अगले चंद दिनों में कश्मीर जो है वो भारत उसके ऊपर कब्जा कर लेता है। और इमरान खान का जो पीटीआई का जो एहतजाज होता है वो क्या होता है? हमने कहा कि बड़े गुस्से का इजहार करेंगे, बड़ा हमला कर देंगे भारत के ऊपर। एहतजाज ये था कि नाच गाने के साथ बॉर्डर की तरफ चले गए, वहां पर नाच गाने का एक जलसा किया और फिर वापस आ गए। तो ये थी कश्मीरियों की कीमत। जो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रही हूं वो आप समझें। मईशत को तबाह किया गया, गलत नाअहल लोगों को पाकिस्तान के अहम ओहदों पर लगाया गया। ये कहते हैं आज़ादी की बात। देखिए, आज़ादी की बात ये करते हैं, इमरान खान की तो पूरी काबीना बाहर से आई हुई थी और वापस बाहर भी चली गई उसकी हुकूमत के ख़त्म होने के बाद। तो ये आज़ादी मांग रहे, किससे आज़ादी मांग रहे? कबाइली इलाके इन्होंने इंजमाम करवाया था इनकी हुकूमत में। अच्छा, कबाइली इलाकों के जो सारे फंड्स हैं, फाटा सेक्रेटेरिएट के जो सारे अरबों रुपए के फंड्स हैं, वो रिकॉर्ड है कि वो अरबों रुपए फंड्स पीटीआई हुकूमत खा गई। वो अरबों रुपए कबाइली इलाकों को नहीं मिले। वो कहां चले गए? कबाइली इलाकों के लोग इस बात पर गौर करें कि क्या आपको इंजमाम के बाद जो आपसे वादा किया गया था कि आपको इतने फंड्स मिलेंगे, क्या आपको मिले? अच्छा, बल्दियाती नुमाइंदों से इख्तियारात वापस लिए गए, बल्दियाती इदारों के इख्तियारात खत्म किए गए पीटीआई हुकूमत में। कौन सा ऐसा? अच्छा, अवाम की जो मेमोरी है वो इतनी शॉर्ट है हमारे मुल्क की बदकिस्मती से, और इसराइली लॉबी की खुशकिस्मती है कि ये वही पीटीआई नहीं है जो कहती थी कि चीनी महंगी है तो मत खाओ। ये वही लोग थे ना कि कहते थे कि चीनी महंगी है तो मत खाओ, टमाटर महंगे तो टमाटर मत इस्तेमाल करो, रोटी आधी खाया करो। ये वो थे जब धमाके होते थे। एपीएस का धमाका इनके दौर में हुआ, यहां पर किस्साख्वानी के धमाके हुए। इमरान खान कहता है कि मैं ब्लैकमेल किसी से नहीं हूंगा, यह उसका जवाब था आवाम को। तो हमारे लोगों की मेमोरी इतनी शॉर्ट है, इनको यह समझ नहीं आ रही कि इस हुकूमत में इनके साथ हुआ क्या। आईएमएफ के पास तो इन्होंने मुल्क गिरवे रख दिया था, मोटरवेज और आपके रोड्स भी गिरवे रख दिए थे, एयरपोर्ट्स भी गिरवे रख दिए थे। मैं समझती हूं कि इलेक्शंस की बात अगर मैं करूं तो पाकिस्तान की तारीख का बदतरीन इलेक्शन 2018 का इलेक्शन था। 2018 का इलेक्शन जिसमें पीपल्स पार्टी के वोट, आप वीडियोस देख लें, मैं किसी पार्टी की साइड लेने नहीं आई, लेकिन मैं हकीकत की बात करूंगी कि आप वो वीडियोस क्लिप्स उठा लें। पीपल्स पार्टी के वोट्स नालियों से मिल रहे हैं, कूड़ादानों से मिल रहे हैं। नवाज शरीफ के सारे लोग जेलों में बंद थे। पीटीआई जो थी वो बूट पॉलिश करने में मसरूफ थी। एक बूट साफ होता तो दूसरे गंदे बूट को साफ करना शुरू कर दे।
बाजवा इनका बाप था, बाजवा को ये बाप कहते थे, दूसरे जनरल को ये मां का दर्जा देते थे, तीसरे जनरल को ये भाई का दर्जा देते थे। तो ये इनके हालात थे। मैं समझती हूं कि इस दफा जो इलेक्शंस हुए उसमें एस्टैब्लिशमेंट ने कोई रोल प्ले नहीं किया, कोई एस्टैब्लिशमेंट का रोल नहीं था। कोई इदारों ने डब्बे नहीं भरे। पीटीआई के लिए 2018 में जो डब्बे बक्से जो है वो भरे गए, वोटों से लोगों को निकालकर, पोलिंग एजेंट्स को बाहर निकालकर जो बक्से भरे गए, जो उनके बाप ने भरवाए, जो किसी और ने भरवाए, वो इस इलेक्शंस में नहीं हुआ ये हाल कि लोगों के वोट्स जो है वो कहां से, बैलेट पेपर्स कहां से मिल रहे हैं। इन इलेक्शंस में खैबर पख्तूनख्वा में क्या हुआ? खैबर पख्तूनख्वा में एक तो इस्राइली लॉबी का सोशल मीडिया दिन रात सरगर्म है, उसमें पैसों की कोई कमी नहीं, उसमें पैसों पर जो है वो लोग रखे हुए हैं, दिन रात काम करते हैं मुलाजिम उसके ऊपर। दूसरा ये कि जो बेदर्दी से इन्होंने 10 साल खैबर पख्तूनख्वा को लूटा है, और खैबर पख्तूनख्वा में आज ये हाल है कि यूनिवर्सिटी, पेशावर यूनिवर्सिटी के मुलाजमीन के लिए पैसे नहीं हैं देने के लिए। इस हद तक इन्होंने डिफॉल्ट पर ले आए खैबर पख्तूनख्वा सूबे को। आज पेंशन के, हमारे सरकारी मुलाजमीन के पेंशन के पैसे नहीं हैं इस सूबे में, ये इस वक्त की सूरत हाल है। तो 10 साल इन्होंने जो बेदर्दी से लूटा, जो नौकरियां पैसों पे बिकी, हर कोई जानता है, ये आप सब जानते हैं, खैबर पख्तूनख्वा के सब लोग जानते हैं कि नौकरियां कितने कितने रुपए में पीटीआई में बिकी। जंगला बस में जो पैसा कमाया, बिलियन ट्री सुनामी किधर गई? कोई दरख्त आपको नजर आता है? वो सारे पैसे हड़प किए गए। अच्छा, वो पैसे अब जो है वो बाहर आ गए। अब जो पीटीआई के जो मफाद परस्त कैंडिडेट्स हैं, मैं वर्कर्स की बात नहीं करती, मैं पीटीआई के उन मफाद परस्तों की बात करती हूं जो इलेक्शंस की सीट हासिल करने के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं कि मैं सीट पे जीत कर आ जाऊं। तो इन मफाद परस्तों ने तिजोरियों के मुंह खोल दिए जो इन्होंने इसी खैबर पख्तूनख्वा के लोगों से पैसे खाए थे। आज आपको बताऊं मैं कि खैबर पख्तूनख्वा के जो साबिका मिनिस्टर्स हैं, वो ये जो पीसी होटल है उसके शेयर्स खरीदे जा रहे हैं। 2013 से पहले इनकी हैसियत जरा चेक करें, और आज जो है इनकी हैसियत, माली हैसियत जरा चेक करें कि पीसी के शेयर्स खरीदे जा रहे हैं, बड़े बड़े कारोबार शुरू किए जा रहे हैं। तो ये जो पैसा इन्होंने उस दौर में कमाया, वो पैसा इन्होंने अब किस तरीके से इस्तेमाल किया? अवाम पर इस्तेमाल किया, या इलेक्शन के पोलिंग अमले को खरीद लिया? क्योंकि मैं आपको अपनी मिसाल देती हूं, मैं वजीरिस्तान से कैंडिडेट थी कौमी असेंबली की। अच्छा, मेरे इतने बड़े बड़े जलसे हुए कि वजीरिस्तान की तारीख में इतने बड़े जलसे नहीं हुए। आजम वर्सक में मेरा जलसा हुआ, मेरा वाना बाजार में बहुत बड़ा जलसा हुआ, मेरा मकीन में बहुत बड़ा जलसा हुआ। अवाम दिली तौर पर मेरे साथ थे, लेकिन बच्चों को खाना भी तो खिलाना था, बच्चों का पेट भी पालना था। तो जो रुपए उनके पास गए वो अवाम की कोई गलती नहीं। हाँ, लेकिन अवाम को यह जरूर चाहिए था कि रुपए उनसे लेते, वोट जो है वो किसी अच्छे इंसान को देते, सोच समझ कर देते, माजी को देख कर देते, सोच समझ कर अकल इस्तेमाल करके देते। तो पैसों का इस्तेमाल, अब मुझे ये नहीं मालूम कि वो लोगों पर इस्तेमाल हुआ, वो पोलिंग स्टाफ पर इस्तेमाल हुआ, लेकिन पैसों का खैबर पख्तूनख्वा पे बेदरेग इस्तेमाल किया गया, जो इन लोगों ने 10 साल की जो मिनिस्ट्रियों में, जो वजारतों में इन्होंने कमाए हैं पाकिस्तान से। और पीटीआई इमरान खान की अगर आप बात करें, लैंड माफिया के साथ इमरान खान मिला हुआ था। वो लैंड माफिया जो यतीमों और बेवाओं की जमीनों पर कब्जे के लिए बदनाम है पूरे पाकिस्तान में, उसके साथ मिलकर ये प्रोजेक्ट शुरू कर रहा था, उसके साथ इसने मुआहिदे किए थे, उसको इसने पैसे वापस दिलवा दिए। तो हमारे लोगों की जो मेमोरी है, मैं फिर कहूंगी कि ये बहुत शॉर्ट है। तो मैं ये समझती हूं कि ये जो इलेक्शंस हैं, ये 2018 जैसे बदतरीन इलेक्शंस नहीं हैं। अब जो पार्टियां कहती हैं कि इलेक्शंस करवाओ, इलेक्शंस करवाओ, इलेक्शंस अरबों रुपए पाकिस्तानी लोगों के पैसों से होते हैं। देखिए, अगर इस्टेब्लिशमेंट ने जितवाना होता या किसी और ने जितवाना होता,
تو میں تو ہمیشہ اداروں کے فیور میں بات کرتی رہی ہوں, پاکستان کے اداروں کی حمایت میں ہمیشہ, کیونکہ دیکھیے اس وقت جو تو میں جیت جاتی, میں سیٹ جیت جاتی, ہونا تو یہ چاہیے کہ میں سیٹ جیت جاتی اگر اسٹیبلشمنٹ کا کوئی کردار تھا. اب یہ سارے اس بات پر ناراض ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کیوں نیوٹرل ہے, سب اس بات پر خفا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کیوں نیوٹرل ہے. اور میں سمجھتی ہوں کہ دیکھیں اس وقت ہر کوئی دکھڑا سنا رہا ہے, ہر کوئی دھاندلی کا رونا رو رہا ہے. میں بھی الیکشن لڑی ہوں, میں نے تو دھاندلی کا کوئی ہاؤ ہو نہیں کیا, کوئی واویلا میں نے نہیں مچایا, کیونکہ عائشہ گلالئی کو سیٹ کی کوئی لالچ نہیں ہے, اقتدار کی کوئی لالچ نہیں ہے, مجھے جائیدادیں بنانے کا کوئی شوق نہیں ہے, مجھے دوسروں سے دولت میں مقابلہ کرنے کا کوئی شوق نہیں ہے کہ میں سیٹ نہیں جیتی تو قیامت آ جائے گی. میں الحمدللہ اللہ پر یقین رکھتی ہوں, اور میرا کھانا پینا, میرا گزارا الیکشن سے نہیں ہوتا. ہاں میں اپنے ملک کے لیے ضرور بات کرتی ہوں, میں اپنے عوام کے لیے ضرور بات کرتی ہوں. میرا دل دکھتا ہے جب پاکستان کی صورتحال کو میں دیکھتی ہوں, پاکستان کے سادہ لوہ لوگوں کو میں دیکھتی ہوں, تو میں ضرور یہ اپنا فرض سمجھتی ہوں کہ میں ان کو بتاؤں جو حقیقت ہے. اچھا, اب یہ کہہ رہے ہیں کہ الیکشنز ٹھیک نہیں ہوئے, ہر کوئی کہہ رہا ہے کہ الیکشنز جو سیٹیں جیت گئے ہیں وہ وہاں پر الیکشن ٹھیک ہوا ہے, جو سیٹیں ہار گئے ہیں وہ کہتے ہیں کہ الیکشنز ٹھیک نہیں ہوئے. تو جہاں پر آپ جیتے ہیں وہاں آپ کے مخالف یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ الیکشن ٹھیک نہیں ہوئے, تو پھر اس کا کیا کیا جائے؟ اب کیا کریں کہ الیکشنز پاکستان میں دوبارہ کروائے جائیں, دوبارہ الیکشن کروائے جائیں, اس کے بعد بھی یہی رونا ہوگا. پاکستان کی معیشت کا کچھ تو فکر کرو, کچھ تو غم کرو پاکستان کا. روز احتجاج, روز لڑائی, روز انتشار, روز جو ہے عوام سڑکوں پر نکلی ہوتی ہے. عوام کو میں کہتی ہوں کہ ان احتجاجوں سے آپ کے بچوں کا پیٹ نہیں بھرنا. نہ ان سیاستدانوں نے پہلے آپ کے لیے کچھ کیا ہے اور نہ آئندہ کریں گے, آپ کی تباہی کریں گے. اپنی دہاڑی پر توجہ دو, اپنے کام پر توجہ دو, احتجاجوں سے دور رہو. اب تو صورتحال یہ ہو گئی ہے پاکستان کی کہ سفارت خانے, مجھے لگتا یہ ہے کہ جو اسلام آباد پہ بار بار کہتے ہیں لانگ مارچ کریں گے, یہ کریں گے, وہ کریں گے, تو سفارت خانے کہیں پاکستان کو چھوڑ کر چلے نہ جائیں, کیونکہ روزانہ جو ہے وہ ریڈ زون میں یہ حال ہوتا ہے, روزانہ یہ احتجاج ہوتے ہیں. انویسٹمنٹ آپ کے ملک میں آتی نہیں ہے, آپ کے ملک کے یہ حالات دے کر کوئی انویسٹمنٹ نہیں کرتا, کوئی یہاں پر نوکریاں نہیں کریٹ ہوتی, کوئی کام پر توجہ نہیں دے سکتا. اب تو حال یہ ہوگا کہ سفارت خانے بھی آپ کو چھوڑ کر چلے جائیں گے بہت جلدی, جو یہ حال ہے ان کا. جس گھر میں دیکھیں, جس گھر میں ہر وقت شور شرابہ ہوتا ہے, جس گھر میں, چھوٹے گھر کی مثال لے لیں, جس گھر میں آپس میں لڑائی ہو, شور شرابہ ہو, انتشار ہو, اس پر باہر کے دشمن بہت تیزی سے حملہ کر دیتے ہیں. اور میں یہ کہتی ہوں کہ جن لوگوں کو اعتراض ہے برائے مہربانی عدالتوں میں چلے جائیں, یہ لانگ مارچز پہ عوام کو مت لگائیں. اس ملک میں کسی زراعت پر توجہ دیں. کوئی سیاستدان یہ نہیں کہے گا کہ ہمارے ملک کی آبادی جو ہے وہ روزانہ بڑھ رہی ہے, اس کی کوئی فکر نہیں, کوئی لائحہ عمل نہیں. ہمارے جو بچے پیدا ہو رہے ہیں ان کا مستقبل کیا ہوگا, ان کے کھانے کے لیے کہاں سے انتظام ہوگا. زراعت پہ کوئی توجہ نہیں. پوری دنیا پانی جو ہے, صاف پانی کو سٹور کرنے پر توجہ دے رہی ہے, ہمارے ملک میں کوئی سیاستدان اس کی کوئی فکر نہیں کہ پانی کو سٹور کرنا ہے. اگلے زمانے میں پانی کے چیلنجز ہو رہے ہیں, پانی آپ کے ملک میں جو ہے یعنی ہیرے اور جواہرات سونے سے جو ہے وہ زیادہ ہو جائے گا پانی کی قیمت. آپ کے ملک کے سیاستدانوں کو کوئی فکر نہیں. زراعت پر توجہ دینی ہے, ہمارے نوجوانوں کی تعلیم اور ہنر پر توجہ دینی ہے, کسی سیاستدان کو یہ فکر نہیں ہے. دیکھیں فلسطینیوں سے سیکھ لیں. میں کہتی ہوں پاکستان کے لوگوں کو فلسطینیوں سے سیکھ لیں. فلسطینی اپنے بچے کو شاپر میں, اس کے جو ٹکڑے ہوتے ہیں شاپر میں اس نے اٹھائے ہوتے اور کہتا ہے الحمدللہ, یہ اللہ تیرا شکر ہے. پھر بھی یہ اللہ تیرا شکر ہے. ہمارے لوگوں کو کیسے ناشکری سکھائی جا رہی ہے. آپ کے ملک محفوظ ملک ہے, آپ کی حفاظت کی جا رہی ہے, آپ رات کو آرام سے سوتے ہیں, آپ ایک آزادی سے یہاں پر رہتے ہیں. آپ کو ناشکری کون سکھا رہا ہے؟ کون آپ کو
آپ کے دماغ میں یہ خوف جو ہے وہ فیڈ کر رہا ہے, پینک, یہ بھگدڑ مچا رہا ہے کہ آپ نکل آئیں, ایک دوسرے کے ساتھ لڑائی کریں, اپنی فوج اور اپنے اداروں کے ساتھ آپ گتھم گتھا ہو جائیں, تاکہ یہ ملک پر حملہ جو ہے وہ آسان ہو جائے بیرونی قوتوں کے لیے. میں فوج سے کہتی ہوں کہ برائے مہربانی جو آپ کے اوپر اعتراضات ہوتے ہیں ہمیشہ, برائے مہربانی آئندہ پولنگ اسٹیشن سے دور رہیں, پولیس کو کرنے دے ڈیوٹی, آپ جو ہے وہ الیکشن ڈیوٹی سے آپ باہر ہی رہیں. اس وقت گوریلا وار جو ہے پاکستان میں ہو رہی ہے. گوریلا وار کیا ہے؟ کہ چھپ کر حملہ کرنا. بیرونی دشمن یہاں پہ کتنے فورن پاکستان دشمن ایجنسیز کے لوگ موجود ہیں. یہ جو روز ہمارے سیکیورٹی فورسز شہید ہو رہے ہیں, پولیس والوں پر حملے ہو رہے ہیں ڈی آئی خان میں, پاکستان خیبر پختونخوا میں ہمارے آرمی والوں پر حملے ہو رہے ہیں. کون حملے کرے؟ گوریلا وار ہے. چھپ کر حملہ کرتے ہیں, سامنے سے جنگ نہیں کرتے.